قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے زنا کا عام ہونا اور شراب کا کثرت سے پیا جانا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر بہت ساری پیشین گوئی کی ہے اور قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیوں کا جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا ہے, جس حدیث کے اندر علم کا اٹھا لیا جانا اور اسی طریقے سے عمل کا ناپید ہونا, وہیں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی بھی وضاحت فرمائی ہے کہ زنا کاری عام ہو جائے گی, زنا کو لوگ آسان سمجھیں گے اور اسی طریقے سے شراب کو کثرت کے ساتھ پئیں گے. بعض روایتوں میں تو آتا ہے کہ لوگ گانے کو اور اسی طریقے سے موسیقی کو اور اسی طریقے سے شراب کی کثرت اس قدر ہوگی کہ لوگ شرعی دلائل کے ذریعے سے لوگ اس کے نام کو تبدیل کر کے اسے حلال کرنے کی کوشش کریں گے اور اسے حلال سمجھیں گے اور اسے حلال بنائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تنبیہ فرمائی ہے کہ ایسے دور کو جو تم پانا, تو اس فتنے کے دور میں جب زنا کاری عام ہو جائے گی تو تم اپنے آپ کو اس فتنے کے دور سے بچا لینا اور تم ثابت قدم رہنا.